करोड़ में भेजना, करोड़ से कम मैं नहीं लूंगी। एक वीडियो बनाई, ओ माई किथे, और माई सामने बैठी है, गल करना। रजब बट अपना घर चला ले भाई, अब उसका बहुत जबरदस्त डाउनफॉल आने वाला है। 2026 है उसके पास, जो करना है। देखिए, मैं चाहूंगी कि रजब अपने इस फैसले को वापस ले। अगर मेरी कोई गलती है तो मैं माफ़ी मांग लेती हूँ, सबसे माफ़ी मांग लेती हूँ, ख़ास तौर से रजब आपसे माफ़ी मांग लेती हूँ। ईमान, आप मेरी बेटियों की तरह, मैं 2 बेटियों की माँ हूँ, आपका घर बिगड़ते मैं नहीं देख सकती। अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे रेहान हैदर कहते हैं और आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर देख रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर एस्ट्रोलॉजर, न्यूमरोलॉजिस्ट, साइकी क्रिएटर मिस लाला रुख। इनकी एक वीडियो सोशल मीडिया पर बेहद सर्कुलेट कर रही है और उसके सर्कुलेट करने की वजह ये है कि इन्होंने रजब भट्ट की शादी के फ़ौरन बाद ही एक प्रेडिक्शन की थी कि माइट बी पॉसिबल दे गेट डिवोर्स्ड, कि ऐन मुमकिन है कि रजब भट्ट और ईमान का ताल्लुक ख़त्म हो जाए, ये शादी ख़त्म हो जाए और बात तलाक तक पहुंच जाए। अब चूंकि जिस वक्त हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो इस बात को आलमोस्ट कोई 24+ आवर्स हो चुके हैं, 24 घंटे से ज़ायद वक्त हो चुका है कि हम देखते हैं सोशल मीडिया भरा पड़ा था कि रजब भट्ट ने तलाक दे दी, ईमान ने स्टोरी लगा दी और उस पेपर के ऊपर ईमान ने अपने बच्चे का हाथ भी रखा हुआ था। और जब ये बात बाहर आती है तो हर जगह पर, हर वेबसाइट पर, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर यही बात घूम रही थी कि भाई लाला रुख ने कहा था तो तलाक हो गई। तो क्यों कहा था, क्या वजह बनी, तमाम बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फिर ये से मिस अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन बहुत दुख है मुझे इस बात का कि अगर मैंने एक प्रिडिक्शन की थी और उसके साथ मैंने बहुत सी तमहीद भी की थी। जी तमहीद का मतलब होता है कि आपको समझाया जाए। जी, आप मेरे सामने आके मुझे कहते हैं कि मैम मैं बिटकॉइन में करना चाहता हूँ, इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, और मैं आपको समझाती हूँ कि रेहान बेटा ना करना, तुम्हें इसमें हो सकता है नुकसान हो जाए, और कल को तुम्हें नुकसान हो जाए तो तुम आके मुझे कहो कि मैडम ने कहा था कि मुझे नुकसान हो जाएगा। मैंने आपको तब समझाया था कि आप बहुत शो मार रहे हैं, आप दिखावा कर रहे हैं, आपके अंदर अनानियत बहुत है, खुदसरी बहुत है। आप अपने को धीमा रखें, अल्लाह के आगे झुकाएं, नहीं तो आपके लिए बहुत सी मुश्किलें होंगी। इर्तिज़ा भट्ट जिसने कल भी मेरा इंटरव्यू किया, वो उसने मुझे कहा मैम इनकी तलाक होगी। मैंने कहा बेटा अभी तो शादी हुई है, ऐसी बात ना करो, लेकिन इसके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। अच्छा, जब शादी के फौरी बाद आपका इंटरव्यू आया था तब आपने कहा था कि ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए लेकिन मुश्किलात होंगी। हाँ, ठीक है, आपने प्रेडिक्ट किया था। हाँ। और जब जून जुलाई में ये लंदन भाग के गया था तब मैंने ये कहा था कि अभी अपने रास्ते बंद कर रहा है। इसके लिए एक तरफ पहाड़, एक तरफ खाई, इतना टफ टाइम है, और इस वक्त मुमकिन है कि ईमान इसको छोड़ दे, और उसने छोड़ दिया। इसने वापस आके उसको मना लिया, चलो अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम वेरी ग्लैड। आप देखिए, रजब भट्ट का एक बेटा भी है, अब ये 2 लोग नहीं हैं, अब ये मामला 3 लोगों का है जी। और एक बच्चे की पूरी ज़िंदगी तबाह हो जाती है जब उसके सर से बाप का साया चला जाता है। जितना बुरा इंसान है रजब भट्ट, जितना भी बुरा है, वो एक बाप है, ठीक है ना। और ईमान एक बहुत अच्छी लड़की है, मैं शुरू से ईमान की तारीफ़ करती हूँ। मुझे कल परसों जितने लोग इंटरव्यू करने आए सब ने कहा मैम आप ईमान की बहुत साइड लेती हैं। मैंने कहा जी, मैं अच्छे लोगों की साइड लेती हूँ। वो एक पढ़े लिखे घराने से, एक पढ़ी लिखी बच्ची है, उसका इखलाक, उसकी तहजीब, उसका बात करने का तरीका, ये एक 8वीं जमात पाक लुच्चा लुफंगा लड़का जिसको अल्लाह ने बहुत कुछ दिया, तो बजाय इसके कि वो अल्लाह के आगे झुक जाता, अल्लाह से शुक्र अदा करता। मिस, ये इस तरह की बातें करने के पीछे कोई जाती रंजिश तो नहीं है आपकी? अस्तगफिरुल्लाह रब्बे मिन कुल्ल, क्या मतलब रजब भट्ट ने मेरी मुर्गी चुराई? नहीं, मतलब मुर्गी तो नहीं चुराई, लेकिन जिस हाँ। तरह से आप लुच्चा लफंगा, टुच्चा बदमाश इस तरह के अल्फाज का इस्तेमाल कर रही हैं। अरे तो देखिए, उसने एक वीडियो बनाई, ओ माई किथे, जिन्हें मेरे वास्ते है कि ओ माई किथे। माई हमारे यहाँ नौकरानी को कहते हैं, माई आ गई है उन सामने। और माई सामने बैठी है। गल करना, तलाक देने से पहले बात कर लेते हैं ना कि माई तुसी क्या सी, तो किथे, मेरी तो तलाक नहीं हुई। मतलब आपसे पूछते कि आपने ये बात क्यों की है। मुझे एक कॉल करके, जब मैं कह रही थी वजीफा, जब ये मुश्किल में फंसा था, जब इस पे केसेस अच्छा, बने कुछ थे। लोग ये भी कह रहे थे, ये सवाल ले लीजिएगा कि मिस लाला रुख सिर्फ इसलिए कि रजब मुझसे रब्ता करेगा तो मैं उससे कोई पैसे शैसे की डिमांड करूंगी। हाँ, बहुत पैसे भाई, पेज करोड़ों में भेजना, करोड़ से कम मैं नहीं लूंगी। परसों मुझसे इर्तिज़ा ने कहा अगर वो आपके साथ चाय पीना चाहे, मैंने कहा मैं उसको कभी भी चाय नहीं, मैं उसको अपने घर के अंदर भी ना आने दूँ। फोन में बात करें, पैसों की जरूरत है जो लोग आपके बारे में ऐसे हाँ जी, कहते मुझे हैं। बहुत सख्त पैसों की ज़रूरत है, मेरी आँख की सर्जरी होनी है, मुझे 10 लाख रुपए इमीडिएटली चाहिए, जो जो दे सकता है भाई सब भेज दे। क्या यार, ये अच्छा हाँ, तरीका है तंज करने का। कौन बंदा है जिसको ज़िंदगी में पैसे नहीं चाहिए, ठीक है। लेकिन रजब भट्ट से लेकिन रजब भट्ट अपना घर चला ले भाई, अब उसका बहुत ज़बरदस्त डाउनफॉल आने वाला है।
میں اب آپ کو بتا رہی ہوں. پہلے آپ نے ایک پریڈکشن کی وہ سچ ثابت ہوئی, اب آپ ایک اور کر رہی ہیں, دوسری کی تب بھی سب ثابت ہوئی, تیسری کی تب بھی سب. اب یہ ڈاؤن فال والی بات ایسی یہ 2026 ہے, اس کے پاس جو کرنا ہے اللہ سے معافی مانگ لے, سر جھکا لے, بہتر انسان بن جائے. آپ نے یہ بات کی ہے کہ رجب بٹ کی جو بہن ہے, ہماری بھی بہن ہے, بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں, جس طرح سے مان میری بہن, اسی طرح سے وہ جو غزل ہے وہ بھی بہن ہے, تو ہم نے کہا اس کو بھی طلاق ہو سکتی ہے, غزل کو طلاق ہوگی. اس طرح کی باتیں کرنا میرے خیال سے غیر مناسب ہے. دیکھیے بالکل غیر مناسب ہے, لیکن مجھ سے پوچھا گیا, ایک بات یاد رکھنا ریحان, مکافات عمل اس دنیا میں بھی اللہ دکھا دیتا ہے. جی, واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. آپ کسی کی بیٹی کو اس طرح سے گھر سے نکالتے ہو, بچہ ہاتھ میں دے کر, اور اس کو طلاق دے دیتے ہو, تو کیا اللہ تعالیٰ آپ سے کس طرح سے بدلہ لے گا؟ آپ کی بھی تو گھر میں ایک بہن ہے نا. آپ کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا؟ آپ کو اللہ سے ڈر نہیں لگتا کہ کل کو یہی کام؟ یہ ڈرا رہی ہیں, فیکچوئل بات کر رہی ہیں. فیکٹ دیکھو, فیکٹ تو ہے ہی نہیں. میرا جو کام ہے اس میں کوئی فیکٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, سوائے اس کے کہ اللہ ایک ہے اور ہم مسلمان ہیں. اس کے علاوہ کوئی فیکٹ نہیں ہے. میں نے صرف یہ کہا ہے کہ اب ان کے گھر میں جو اس نے کام کیا وہ مڑ کر ان کے گھر پر بھی آ سکتا ہے. اور ان کے گھر میں کون ہے؟ غزل ہے. اور غزل کا جو بھی میری سائیکک ریڈنگ ہے, انتہا سے زیادہ خود سر لڑکی ہے, انتہا سے زیادہ بدتمیز بچی ہے. ٹھیک ہے, اس نے اپنی بھابھی کو کیوں نہیں منایا؟ اس نے اپنی بھابھی کا, آپ نے کوئی ایک ویڈیو دیکھا جس نے اس نے اپنی بھابھی کی تعریف کی ہو یا اس کا ساتھ دیا ہو؟ نہیں دیا نا. نہیں, ویڈیو کے علاوہ بیک کیمرہ بھی تو ہو ہی سکتی ہے. میں آپ کو بیک کیمرہ کی بتا رہی ہوں بات, کہ وہ انتہا سے زیادہ اندر سے بدتمیز لڑکی ہے. ٹھیک ہے, وہ بہت خود سر ہے, اور یہ اس کے بھائی کے فیمس ہونے کا غرور اس کو اتنا ہے, وہ اپنے میاں کو بھی کسی کھاتے میں نہیں ڈالتی. ٹھیک ہے, یہ اب میں ایز اے سائیکک آپ کو بتا رہی ہوں. تو جو مکافات عمل ہے وہ مڑ کے آپ کے گھر پہ ضرور آتا ہے, یہ یاد رکھیے گا. اللہ بعض دفعہ دنیا میں ہی آپ کو انسان دکھا دیتا ہے. ڈرنا چاہیے, اس کو اپنا اخلاق بدل لینا چاہیے. غزل کے لیے پھر وہی بات, میں نہیں کہہ رہی اس کی طلاق ہو جائے گی, ہو سکتی ہے اگر وہ اپنے کو نہ بدلے تو. اب جملہ کیا ہے, انڈر لائن کریں, ہو سکتی ہے اگر وہ اپنے کو نہ بدلے. ٹھیک ہے, پروردگار تمام بچیوں کا آمین گھر جو ہے اس کو صحیح سلامت رکھے. آمین ثم آمین. میں بھی 2 بیٹیوں کی ماں ہوں. جی بالکل. اور لاسٹ پہ جاتے جاتے یہ بتا دیجیے گا, پیچ اپ کے کوئی چانسز موجود ہیں, آپ کو نظر آتے ہیں؟ نہیں, دیکھیں مجھے تو کچھ نظر نہیں آتا, کیونکہ پیچ اپ کا پہل اس کو کرنی ہے, رجب کو کرنی ہے. اور رجب کے اندر مجھے اتنا سا ملال نہیں نظر آیا, اتنا ملال. ریحان طارق کے شو پہ بیٹھ کے جب اس نے کہا, مجھے اس میں ملال نظر نہیں آیا, شرمندگی نظر نہیں آئی, دکھ نظر نہیں آیا. یار اپنا گھر اجاڑ کے کسی کو دکھ نہیں چلتا. پروین شاکر کا ایک بہت پیارا شعر ہے, شاید ایگزیکٹلی ایکوریٹ ورڈز نہیں, کیونکہ مجھے اتنی یاداشت اچھی نہیں ہے. گھر کے جلنے کا غم تو ہوتا ہے, اپنے ملبے پہ کون سوتا ہے. آپ کے گھر کو آگ لگ جائے, آپ سکون کی نیند سو سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں. کیسے آپ تڑپتے ہیں, پانی ڈالتے ہیں. آپ کو ایک لکڑی کے میز کے جلنے کی اور کرسی کے جلنے کا دکھ ہوتا ہے, آپ کو بیوی اور بچہ گنوانے کا دکھ نہیں ہوا, جو آپ یوں اکڑ کے کالے سوٹ میں آپ اپنے دوستوں کے ساتھ, جن کے پیچھے آپ نے اپنی زندگی تباہ کی ہوئی ہے, آپ ریحان طارق کو سی آف کرنے آئے اور آپ اپنے دوستوں سے ملا رہے, اے میرا شیر ببر, اے میرا کاکا ببر. وہ جو اس کے پیچھے جو کوئی پولیس والا ہے, کوئی کس والا ہے, جو اس کے سارا بلیک منی وائٹ کرتے ہیں. مطلب یہ پورا دھندا ہے, ٹھیک ہے نا. رجب بٹ کا ایک پورا دھندا ہے. وی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو دیٹ, وہ کیا کرتا ہے, کس طرح سے کرتا ہے, مگر میں نے اس کے اندر, ہم پیچ اپ والی بات کر رہے تھے. دیکھیے میں چاہوں گی کہ رجب اپنے اس فیصلے کو واپس لے, اپنی بیوی سے پیچ اپ کر لے, اپنے گھر کو بسا لے, اس بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ لے باپ کا. اگر میری کوئی غلطی ہے تو میں معافی مانگ لیتی ہوں, سب سے معافی مانگ لیتی ہوں, خاص طور سے رجب آپ سے معافی مانگ لیتی ہوں. ایمان, آپ میری بیٹیوں کی طرح ہیں, میں 2 بیٹیوں کی ماں ہوں, آپ کا گھر بگڑتے میں نہیں دیکھ سک رہی. آپ ایمان کو بیٹی کہہ رہی, رجب کو بھی تو بیٹا کہیں نا, شاید پھر ہی وہ خیال کر لیں. چلے رجب کو بھی آج آپ کی توسط سے بیٹا کہتی ہوں, لیکن سچی بات ہے اگر ایسا میرا بیٹا ہوتا نا تو میں اس کو کٹ کے لاتا مار کے نا سزا کر. اپنا سمجھ کے آپ سمجھا دینا. میں اپنا سمجھ کے ہی اس کو میں نے سارے انٹرویوز دیے ہیں کہ رجب اللہ کے آگے جھک جاؤ, اللہ سے معافی مانگ لو, مجھ سے مت مانگو, ایمان سے مانگ لو, بچے کو اپنا لو. یار تمہارا بھی ہے نا چھوٹا سا بیبی, اس کو رات کو سینے پہ جب تم لٹاتے ہو, ہائے اللہ, میں تو یقین مانو مجھے تو رونا آ رہا ہے. لٹرلی اس بچے کا کیا قصور ہے. چلو سب کو چھوڑو, رجب کو بھی چھوڑو, وہ بھی شاید غلط ہے, ایمان بھی غلط ہے, بچے کا کیا قصور. دنیا تو بچے کی بھی اجڑ گئی نا.
وہ جب گرے گا کس کو باپ کہے گا، مشکل میں ہوگا کس کو باپ کہہ کے آواز دے گا. جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے آپ اپنے بابا کے پاس جاتے ہو نا. ایسے ہی ہے. آپ کی تو ماما نہیں ہے، آپ بابا کی طرف ہی جاتے ہو نا. تو اللہ سب کے سر پہ ماں باپ کا سایہ سلامت رکھے. اس سے بڑھ کے نعمت نہیں ہے. جن کے گھروں میں ماں باپ نہیں ہے ان کو پتہ ہے وہ کتنا ان کو یاد کر کے روتے ہیں. رجب پلیز اپنا گھر تباہ مت کریں، اپنے گھر کو پھر سے بسا لیں. اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے، ٹائم دیا ہے، آپ کے پاس سب کچھ ہے. پلیز چھوٹی چھوٹی باتوں پہ معاف کر دیں. اگر ایمان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے میں اس کی طرف سے آپ سے معافی مانگتی ہوں، لیکن اپنا گھر نہ تباہ کریں پلیز. یہ میری دل سے ریکویسٹ ہے آپ کے لیے. ڈن ہو گیا. جی ناظرین، آپ نے تمام گفتگو جانی. مس لالا رخ نے اپنا موقف آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیا اور انہوں نے کہا کہ میں نے پریڈکشن کی تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ رجب بٹ کے کچھ معاملات ہیں جو بہتر کر لے تو معاملات اوور آل ٹھیک ہو جائیں گے. اور ابھی بھی انہوں نے اور اب بھی ہو سکتے ہیں اور انشاءاللہ. اب بھی انہوں نے کہا کہ اب بھی معاملات سیدھے ہوں گے اور اپنا گھر بسائیں، اور گھر بستے ہی اچھے لگتے ہیں. پروردگار تمام بہن بیٹیوں کی عزت کو محفوظ رکھے اور ان کے گھر جو ہیں وہ سلامت رہیں، بستے رہیں. آمین ثم آمین. اسی دعا کے ساتھ ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.